साथियों भाइयों बहनों, आज 28 शाबान को इतवार के दिन चलते फिरते ये सूरह कौसर का वजीफ़ा पढ़ लेना। साथियों भाइयों बहनों, सारी ज़िंदगी दौलत में खेलोगे। ऐसा वजीफ़ा बताऊंगा कि पढ़ते ही खाली झोलियां फ़ौरन भर जाएंगी, जो आज तक ना मिल सका। साथियों भाइयों बहनों, एक दिन के अमल से अल्लाह पाक आपको अता कर देंगे। सारी ज़िंदगी गुजार दी वज़ाइफ पढ़ते पढ़ते, आमाल करते करते, लेकिन आज तक फ़ायदा ना हुआ। चंद सेकंड का ये अमल आज पूरे दिन में साथियों भाइयों बहनों चलते फिरते पढ़ लेना। दौलत ऐसे आपको ढूंढते हुए आएगी साथियों भाइयों बहनों, जैसे प्यासा पानी को ढूंढता है। सच्चा अमल बताऊंगा। आज 28 शाबान को संडे के दिन चलते फिरते पढ़ना। साथियों भाइयों बहनों, तमाशा अपनी आंखों से देखना। ऐसा दस्ते गैब का अमल कि जो पढ़ता है पढ़ते ही मालदार बन जाता है। ऐसा ख़ासो ख़ास वजीफ़ा साथियों भाइयों बहनों कि पढ़ते ही दुनिया जहाँ की हाजत मुराद अगर मिनटों में पूरी ना हो जाए तो फिर मुझे कहना। साथियों दोस्तों, ऐसा ख़ास अमल है कि आज तक लाखों करोड़ों लोग इस अमल को पढ़ के कामयाबी हासिल कर चुके हैं। आज तक बेशुमार लोग इस अमल को पढ़ते ही साथियों भाइयों बहनों अपनी हाजतों मुरादों को पूरा कर चुके हैं। जो पढ़ता है इस अमल को माला माल हो जाता है। जो पढ़ता है साथियों भाइयों बहनों करोड़पति बन जाता है। दौलत का ऐसा बादशाह वजीफ़ा आपने अपनी ज़िंदगी में ना किया होगा। चंद सेकंड आज 28 शाबान इतवार के दिन निकालना, दुनिया के जिस कोने में हो, जिस शहर गांव गली मोहल्ले में हो। साथियों दोस्तों भाइयों बहनों, सुस्ती मत करना। आज पढ़ेंगे, कल पढ़ेंगे, परसों पढ़ेंगे। ये दिन मौका निकल गया ना, तो ये मौका मेरे भाइयों मेरी बहनों दोबारा नहीं आएगा। ये मौके, ये शाबान की आखिरी घड़ियाँ, ये आखिरी लम्हात, इतवार का दिन 28 शाबान, 15 सेकंड का अमल सूरह कौसर का अगर आपने आज ना पढ़ा तो मैं कहता हूँ सारी ज़िंदगी आप लोग पछताओगे। सारी ज़िंदगी जो ना मिल सका साथियों भाइयों बहनों, एक दिन के अमल से मिल जाएगा। क्योंकि इस वजीफ़े को साथियों भाइयों बहनों लाखों लोग, बेशुमार लोग 28 शाबान का ये अमल पढ़ के अपनी ज़िंदगी में कामयाबियाँ हासिल कर चुके हैं। लाखों करोड़ों लोग साथियों भाइयों बहनों दुनिया में इस अमल को पढ़ते ही करोड़पति बन चुके हैं। आज कहीं भी दुनिया के किसी कोने में बैठकर इस वीडियो को देख रहे हो, चाहे पाकिस्तान से हो, चाहे इंडिया से, चाहे बांग्लादेश से, नेपाल से, अफ़गानिस्तान से, सऊदीया, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया का कोई मुल्क, शहर, गांव, गली, मोहल्ला, सही जहाँ से भी मौजूद हो। साथियों दोस्तों भाइयों बहनों, आज 15 सेकंड का वक्त निकाल कर सुकून से किसी भी जगह पर बैठ जाना। चाहो तो अपने घर में बैठकर पढ़ लेना, चाहो तो अपने दफ्तर में बैठकर पढ़ लेना, चाहो तो ऑफिस में, मस्जिद में, मदरसे में, जहां आपको वक्त मिले 15 सेकंड का इस अमल को पढ़ने के लिए बैठना और अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन करते हुए इस वजीफ़े को पढ़ना शुरू कर देना। ये ऐसा दस्ते गैब का अमल है साथियों भाइयों बहनों के लाखों लोग इस अमल को पढ़ते ही कामयाबी हासिल कर चुके हैं। लाखों लोग इस अमल को पढ़ते ही अपनी ज़िंदगी में खुशियाँ हासिल कर चुके हैं। जो पढ़ता है पढ़ते ही मालदार बन जाता है। साथियों भाइयों बहनों, जो पढ़ता है पढ़ते ही करोड़पति बन जाता है। करोड़पति बनने के लिए साथियों भाइयों बहनों आप लोगों को ये अमल चलते फिरते पढ़ लेना है। आज के दिन 28 के दिन ये मौका अगर आप आज आपने गंवा दिया तो साथियों भाइयों बहनों ये मौका फिर आपको अगले साल 2025 में जब शाबान की 28 तारीख आएगी, जब आपको ये मौका मिलेगा, तो आज खुदारा 15 सेकंड का वक्त निकाल कर दुनिया में कहीं भी मौजूद हो, 15 सेकंड के लिए साथियों भाइयों बहनों सुकून से बैठ जाना इस अमल को पढ़ने के लिए। सबसे पहले अमल शुरू करें, एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ के इस अमल का आगाज़ करना। दुरूद इब्राहिमी याद हो तो वो पढ़ लेना, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद हो तो वो पढ़ लेना, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद याद हो तो वो पढ़ लेना। जो बेहतर लगे साथियों भाइयों बहनों वो दुरूद पाक पढ़ के इस अमल का आगाज़ करना। और फर्स्ट नंबर पर जो ख़ासो ख़ास वजीफ़ा दुरूद पाक पढ़ने के फ़ौरन बाद पढ़ना है, बड़ा कमाल का, बड़ा मुजर्रिब वजीफ़ा है। यूँ तो साथियों दोस्तों भाइयों बहनों ये पूरा का पूरा अमल बड़ा कमाल का है, बड़ा मुजर्रिब है। और इसमें जो पहला वजीफ़ा है साथियों भाइयों बहनों, सुनकर हैरान रह जाओगे। जब ये अमल करने बैठोगे ना, मुश्किल से 15 सेकंड लगेंगे। आप कहोगे ये तो इतना आसान अमल कि बच्चा भी पढ़ ले, इसके कमालात इतने। साथियों भाइयों बहनों, अमल की आसानी पे मत जाना कि अमल आसान है तो फ़ायदे ना होंगे। साथियों भाइयों बहनों, इतने फ़ायदे हैं कि हैरान रह जाओगे। इतने फ़ायदे हैं मेरे भाइयों मेरी बहनों कि आप लोग, आपकी अक्ल हैरान रह जाएगी कि ये पैसा, ये दौलत अचानक कहाँ से आ गई।
دولت سے میرے بھائیوں میری بہنوں، جو میرے بہن بھائی جو چاہتے ہیں کہ دولت بنا موسم کے بارش کی طرح ان پر برسے، دولت کا طوفان آ جائے، دولت ایسی ایسی جگہ سے آئے کہ وہ لوگ رکھنے کی جگہ کم پڑ جائے، ساتھیوں بھائیوں بہنوں دولت رکھنے کی جگہ تو کم پڑ جائے گی آج اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد، لیکن دولت آنا بند نہ ہوگی۔ دولت کو سنبھال سکتے ہو تو یہ وظیفہ پڑھنا۔ دولت کا بادشاہ وظیفہ آج 28 شعبان کو شروع کرنے سے پہلے تمام بہن بھائی دوست احباب ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے اس عمل کا آغاز کر دینا۔ درود ابراہیمی یاد ہو تو وہ پڑھ لینا، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یاد ہو تو وہ پڑھ لینا، صلی اللہ علی محمد یاد ہو تو وہ پڑھ لینا۔ جو بہتر لگے وہ درود پاک پڑھ کے ساتھیوں بھائیوں بہنوں اس عمل کا آغاز کرنا۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد تمام بہن بھائی دوست احباب سب سے پہلے آپ کو کیا کرنا ہے یہ آپ لوگ سمجھ لیں۔ آپ نے ایک مرتبہ ساتھیوں دوستوں بھائیوں بہنوں درود شریف پڑھ لیا تو پہلا کمال کا وظیفہ جو اس عمل میں شامل کرنا ہے یہ وظیفہ ہے دوستوں بھائیوں بہنوں، یا سلامو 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 یا سلامو۔ پہلا وظیفہ دوستوں بھائیوں بہنوں اس عمل میں آپ کو یا سلامو کا پڑھنا ہے، اور صرف یہ وظیفہ یا سلامو کا ساتھیوں بھائیوں بہنوں اس عمل میں آپ کو کتنی بار پڑھنا ہے؟ یہ وظیفہ ساتھیوں دوستوں بھائیوں بہنوں اس عمل میں یا سلامو کا صرف آپ کو 7 مرتبہ 7 ٹائم پہلے نمبر پہ پڑھنا ہے۔ صرف 7 بار 7 ٹائم یا سلام کا وظیفہ ساتھیوں دوستوں بھائیوں بہنوں جیسے ہی پڑھ لو، اس عمل میں سیکنڈ نمبر پر فوری طور پر ایک اور خاص وظیفہ شامل کر لینا ہے۔ آپ لوگوں نے ساتھیوں بزرگوں پہلا وظیفہ جیسے ہی پڑھ لیا اس عمل کا، فرسٹ نمبر پر آپ نے جیسے ہی یہ وظیفہ آپ کو جو میں نے بتایا درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد یا سلاموں کا وظیفہ آپ نے جیسے ہی پڑھ لیا، ساتھیوں دوستوں بھائیوں بہنوں فوری طور پر اس عمل میں سیکنڈ نمبر پر جو میں نے آپ کو وظیفہ بتایا اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر دینا۔ یہ وظیفہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں بڑا کمال کا ہے، بڑا مجرب ہے، آسان سا وظیفہ ہے، بالکل سمپل چھوٹا سا وظیفہ ہے، کوئی بچہ بھی چاہے تو بڑے آرام سے پڑھ لے گا، بالکل آسان وظیفہ ہے۔ آپ لوگوں نے درود پاک پڑھ کے ساتھیوں بھائیوں بہنوں یہ عمل شروع کر دیا، اور پہلے نمبر پر آپ لوگوں نے ساتھیوں بھائیوں بہنوں جو وظیفہ میں نے آپ کو بتایا یا سلاموں کا آپ نے پڑھ لیا 7 مرتبہ، تو فوری طور پر اس عمل کا سیکنڈ نمبر والا وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا۔ سیکنڈ نمبر پر ساتھیوں دوستوں جو کمال کا وظیفہ اس عمل میں شامل کرنا ہے، سیدھے ہاتھ پر گنتی کرتے ہوئے پڑھنا شروع کر دینا۔ بڑا آسان سا وظیفہ ہے اور بڑا مجرب وظیفہ ہے، اتنا آسان وظیفہ ہے ساتھیوں دوستوں بھائیوں بہنوں کہ اگر کوئی بچہ بھی چاہے تو بڑے آرام سے پڑھ سکتا ہے۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں یہ وظیفہ ہے یا نافیو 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 یا نافیو۔ آپ اپنے انداز میں پڑھیے گا۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں یہ وظیفہ یا نافیو کا صرف اور صرف آپ کو 7 بار 7 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھ لیا، پہلا وظیفہ یا سلاموں کا ساتھیوں بھائیوں بہنوں آپ لوگوں نے پڑھ لیا 7 بار، تو سیکنڈ نمبر پر آپ کو اس عمل میں یا نافیو کا وظیفہ پڑھنا ہے، اور یہ وظیفہ بھی آپ کو 7 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ جب پڑھ لیں فوری طور پر اس عمل کا آخری وظیفہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں پڑھنا شروع کر دینا۔ آخر میں اس عمل میں ساتھیوں بھائیوں بہنوں بڑا ہی کمال کا وظیفہ اس عمل میں شامل کرنا ہے، بالکل اینڈ میں آخر میں بالکل چھوٹا سا سمپل سا وظیفہ ہے، اتنا آسان وظیفہ ہے ساتھیوں بھائیوں بہنوں کہ شاید آپ نے اپنی پوری کی پوری زندگی میں شاید اس سے زیادہ آسان وظیفہ پڑھا نہ ہو، بالکل سمپل سا آسان سا وظیفہ ہے۔ 2 وظائف آپ لوگ پڑھ چکے ہیں۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے ساتھیوں بھائیوں بہنوں درود پاک پڑھ کے عمل شروع کیا، اور پہلے نمبر پر آپ لوگوں نے جو میں نے آپ کو وظیفہ بتایا یا سلاموں کا آپ نے پڑھ لیا 7 مرتبہ۔ دوسرے نمبر پر ساتھیوں بھائیوں بہنوں اسی عمل کے اندر آپ کو جو خاص وظیفہ پڑھنا ہے یا نافی کو، اور یاد رکھیے گا یہ پورا کا پورا عمل ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پڑھنا ہے،
ایسا نہیں کرنا کہ ایک وظیفہ آپ نے پڑھ لیا پھر کھڑے ہو گئے، پھر چکر مارا، پھر آ گئے، اس طرح نہیں۔ پورا کا پورا عمل ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پڑھنا ہے اور آخر میں اللہ پاک سے دعا بھی مانگنی ہے۔ سیکنڈ نمبر والا وظیفہ یا نافیوں کا پڑھ لیا تو ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، اس عمل میں فوری طور پر تمام میرے بہن بھائی دوست احباب کیا پڑھیں گے؟ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ ساتھیوں، دوستوں، بھائیوں، بہنوں، آپ تمام بہنوں بھائیوں کو آخر میں ایک مرتبہ جیسی سورہ کوثر پڑھیں، فوری طور پر دوسری بار پڑھیں، پھر تیسری بار پڑھیں، 3 مرتبہ آپ کو آخر میں سورہ کوثر پڑھنے کے بعد اسی وقت اللہ پاک سے درود پاک پڑھنے کے بعد دعا مانگنی ہے۔ 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور فوراً دعا مانگنی ہے اللہ پاک سے۔ دعا مانگنے کے بعد آپ کا یہ عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ میرے بہن بھائیوں، عمل کی اجازت کے لیے ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھیے گا تو عمل کی اجازت مل جائے گی۔ اب تک کاٹ کاٹ کر دیکھی ہے تو 1 مرتبہ پوری ویڈیو دیکھ لیجئے گا، آپ کو اجازت بھی مل جائے گی، اور ساتھ میں لائک اور کمنٹس بھی کیجئے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔